दो हुकूक मैंने बयान किए हैं, इस पर जवाब देते हुए इन्होंने जिक्र किया कि ये तमाम हुकूक सही हैं, इनमें से बाज़ कुरान से भी साबित है, अहादीस से साबित है, बाज़ कलिमात उलमा से भी साबित है। अब सवाल यहाँ आपने आगे डंडी मारी, ये नहीं पढ़ा कि बाज़ इरशादाते औलिया से साबित हैं कि दुकान यूं चलनी नहीं थी कि उसी सफ़े के नीचे लिखा हुआ है कि आला हजरत जिसे मुर्शिद कहते हैं, मुर्शिद वो होता है जो सुन्नी सहीहुल अकीदा हो, जो फासिके मुअलिन ना हो। इन आयात में अगर कामरान शहजाद की तरह कम अक्ल जाहिल कुरान के खिलाफ प्रोपेगंडा करे, देखो माअज़ल्लाह कुरान तो मिक्सचर है। सूरह हूद की आयात कुछ बता रही हैं, सूरह निसा की आयात बात कुछ बता रही हैं। कामरान शहजाद साहब जो कत्ल करेगा, जो जिना करेगा, जो कबीरा गुनाह करेगा, आला हजरत ने सफ़ा नंबर 584 पर भी और सफ़ा नंबर 567, 568 पर भी ये बता दिया वो पीर तो हो ही नहीं सकता। और कह रहे हैं देखो ये फतावा रज़विया मिक्सचर है, ये किसी जाहिल की बात भी नहीं हो सकती। जनाब ये किसी आलिम की ही बात है, लेकिन इसे समझने के लिए आपकी तरह जाहिल नहीं चाहिए, इसे समझने के लिए भी कोई आला आलिम चाहिए। मुफ्ती कामरान शहजाद के फतावा रज़विया पर लगाए गए इल्ज़ामात और बेजा एतराज़ात के हम जवाब दे रहे हैं। पार्ट 1 में हम उन्हें पीर के हुकूक के लिहाज से बताया कि आला हज़रत पीर मानते किसको हैं, मुर्शिद मानते किसको हैं। जिसे आप पीर मानते हैं, मुर्शिद मानते हैं, 581, 82, 83, 84 पर उसी पीर के हुकूक बयान किए जा रहे हैं। तो लिहाजा अगर आप हजरात ने हमारा पार्ट 1 नहीं देखा तो आपके सामने टाइटल शो हो रहा होगा, आप लाजमी पार्ट 1 देख लें ताकि आपको बात दुरुस्त तरीके से समझ में आ सके और कामरान शहजाद के जो फितना फैलाया है उसका तसल्ली बख्श जवाब मिल सके। सामीन दिवाकार, कामरान शहजाद का ये तरीक़ेकार काफ़ी अरसे से चल रहा है कि वो फतावा रज़विया की चंद सवालात को आपस में कंपेयर करता है, फिर ये फैसला करने की कोशिश करता है कि फतावा रज़विया में चंद सवाल तो लगते हैं किसी आलिम ने लिखे हैं और चंद ऐसा लगता है कि कोई जाहिल भी नहीं कह सकता। फतावा रज़विया के हवाले से मैं अक्सर पहले भी बयान कर चुका हूँ कि इसको मैं दो हिस्सों में तकसीम करता हूँ। एक वो फतावा रज़विया के जो वाकई किसी आलिम दीन का लिखा हुआ है, जो पढ़ के लगता है कि एक बहुत बड़ा काबिल शख्स है कि जो ये जवाब दे रहे हैं, लेकिन इसी फतावा रज़विया में बहुत से सवाल ऐसे हैं कि जिसको देख के और पढ़ के ही उलमा दूर एक आम बंदा भी खड़ा होकर कह सकता है कि यार ये किसी आलिम की बात नहीं हो सकती है, ये किसी जाहिल इंसान की भी बात नहीं हो सकती। तो फतावा रज़विया का मजमूआ एक मिक्सचर है मेरे नज़दीक, मेरी अपनी राय है, मैं गलत भी हो सकता हूं। इस लिहाज से कामरान शहजाद साहब को आज मैं आईना दिखा रहा हूं कि आप जो फतावा रज़विया के एक लाइन, दो लाइनें या एक सवाल पकड़कर दूसरे पर एतराज़ करते हो कि ये उसके मुखालिफ है, ये तो कोई जाहिल भी नहीं कह सकता, तो आपकी तरह कोई मुबग़िज़ शख्स, तअस्सुब पसंद शख्स तो कुरान करीम पर भी एतराज़ कर देगा। ऐसे एतराज़ात और इस तरह तअस्सुब और बुग़्ज़ की ऐनक पहन कर तो कुरान करीम पर भी एतराज़ात किए जा सकते हैं। आज इन्हें मैं आईना दिखा रहा हूँ कि कुरान करीम में सूरह हूद आयत नंबर 107 और 106 जब आप पढ़ेंगे तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल इरशाद फरमाता है, फ़अम्मल्लज़ीना शक़ू फ़फ़िन्नारि लहुम फ़ीहा ज़फ़ीरुन व शहीक़। फरमाया वो लोग जो बदबख्त हैं वो जहन्नम में रहेंगे और उसमें वो गधे की तरह चीखेंगे, चिल्लाएंगे। अब ये लोग जहन्नम में कब तक रहेंगे? फरमाया खालिदीन फ़ीहा मा दामतिस समावातु वल अर्दु इल्ला मा शाअ रब्बुक। फरमाया हमेशा के लिए उसमें जब तक ज़मीनों आसमान कायम रहेंगे, इल्ला के जो आपका रब चाहे। अब इस आयत करीमा में जहन्नमियों के लिहाज से, कुफ़ार के लिहाज से ये बात बताई गई कि कुफ़ार हमेशा जहन्नम में रहेंगे। कब तक? फरमाया मा दामतिस समावातु वल अर्द, जब तक ज़मीनों आसमान कायम रहेंगे। तो अब ज़मीनों आसमान तो फ़ना हो जाएंगे, तो आयत करीमा का ज़ाहिर ये बता रहा है कि जब आसमानों ज़मीन फ़ना हो जाएंगे तो कुफ़ार को जहन्नम से निकाल दिया जाएगा। और फरमाया इल्ला मा शाअ रब्बुक, उससे पहले भी अगर अल्लाह चाहे तो उनको बाहर निकाल देगा। इस आयत करीमा के ख़िलाफ़ कुरान करीम की सैकड़ों आयात हैं। बज़ाहिर इसमें जो तारुज़ लग रहा है, बज़ाहिर इसमें जो बात समझ में आ रही है, उस पर कई आयात इसके ख़िलाफ़ हैं। और इसी के साथ अगली आयत करीमा में अल्लाह ने फरमाया व अम्मल्लज़ीना सुइदू फ़फ़िल जन्नति खालिदीन फ़ीहा मा दामतिस समावातु वल अर्दु इल्ला मा शाअ रब्बुक। फरमाया वो लोग जो नेक बख्त मोमिन हैं वो जन्नत में रहेंगे। कब तक? फरमाया हमेशा, जब तक ज़मीनों आसमान कायम रहेंगे, मगर ये कि तेरा रब जो चाहे। तो अब
ان آیات کریمہ میں جنتیوں کے لحاظ سے بتایا گیا، زمین و آسمان جب تک قائم رہیں گے جنتی جنت میں رہیں گے، پھر انہیں نکال دیا جائے گا یا اس سے بھی پہلے نکال دیا جائے گا، اور جہنمیوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا، وہ اسی میں رہیں گے کب تک؟ جب تک زمین و آسمان قائم رہیں گے، یا اس سے پہلے بھی اگر اللہ نے چاہا انہیں نکال دیا جائے گا۔ اب ان آیات میں بظاہر ان آیات سے تعرض آ رہا ہے کہ جن آیات میں اللہ واضح طور پر فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں بخشتا ہے شرک کو، اور اس کے علاوہ ہر گناہ کو اللہ بخش دیتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 39 میں ارشاد فرمایا والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، وہ لوگ جو اللہ کی آیات کو جھٹلاتے ہیں تو فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جو جہنمی ہیں، ہم فیہا خالدون، ہمیشہ کے ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ تو ان آیات میں واضح طور پر بتایا جا رہا ہے کہ جہنمی جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، ان کی گناہ کی کوئی معافی نہیں مل سکتی۔ اور مومنوں کے لحاظ سے فرمایا سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 82 میں والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون، فرمایا وہ لوگ جنہوں نے ایمان لایا اور نیک اعمال پر عمل کیا، فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جو جنتی ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ ہمیشہ کے ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ تو اب یہ دو قسم کی آیات، ایک سورہ ہود کی آیت نمبر 106، 107، 108، اور پھر یہ سورۃ البقرہ کی آیات طیبات، اور پھر سورۃ النساء کی آیات طیبات۔ اب ان آیات میں تعرض آ رہا ہے، لیکن یہ تعرض اسی کے لیے آئے گا جو کم عقل ہوگا، جو قرآن کے علم سے جاہل ہوگا، اور جو قرآن کا بغضی ہوگا، اس کے لیے یہ تعرض آئے گا، ورنہ ان آیات کی تفصیل اللہ تعالیٰ نے سورہ ابراہیم میں آیت نمبر 48 میں فرما دیا کہ جو اللہ نے بتایا کہ جہنمی جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، کب تک؟ جب تک زمین و آسمان قائم رہیں گے۔ تو فرمایا کہ ان کا مطلب کیا ہے؟ اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، فرمایا کہ جس دن ہم زمین کو دوسری زمین سے بدل دیں گے اور آسمانوں کو بدل دیں گے۔ فرمایا یہاں یہ بتایا یہ جو آپ کو زمین و آسمان نظر آ رہے ہیں یہ تو فنا ہو جائیں گے، لیکن اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی زمین و آسمان بنائے گا، وہ فنا نہیں ہوں گے۔ جب وہ فنا نہیں ہوں گے تو سورہ ہود کی آیات میں جو بتایا گیا کہ جب تک زمین و آسمان قائم رہیں گے، کافر جہنم میں رہیں گے، مومن جنت میں رہیں گے، مطلب واضح ہے کہ نہ تو زمین و آسمان جو بدلے جائیں گے انہوں نے ختم ہونا ہے، اور نہ کفار نے جہنم سے باہر آنا ہے، اور زمین و آسمان نے فنا نہیں ہونا، لہذا جنتی جنت سے کبھی بھی باہر نہیں نکالے جائیں گے۔ تو اب ان آیات میں اگر کامران شہزاد کی طرح کم عقل، جاہل، متعصب، قرآن کا بغضی اگر قرآن کے خلاف پروپیگنڈا کرے، دیکھو معاذ اللہ قرآن تو مکسچر ہے، سورہ ہود کی آیات کچھ بتا رہی ہیں، سورۃ النساء کی آیات بات کچھ بتا رہی ہیں، سورۃ البقرہ کی آیات بات کچھ بتا رہی ہیں، تو لہذا معاذ اللہ یہ تو اللہ کی ذات و دور کی بات کسی جاہل کا بھی کلام نہیں ہو سکتا۔ تو معاذ اللہ ایسے شخص کو ہم منہ توڑ جواب دیں گے، اسے سورہ ابراہیم کی 48 نمبر آیت بتا کر بتائیں گے کہ چند آیات پڑھ کر مطلب نہیں نکالا جاتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے جو مکمل جنت و جہنم کافر و مومن کے لحاظ سے تفصیل بتائی، اسے پڑھ کر نتیجہ نکالا جاتا ہے۔ تو ایسے ہی کامران شہزاد کو ہم منہ توڑ جواب دے رہے ہیں۔ فتاوی رضویہ جلد نمبر 26 صفحہ نمبر 581-82 کے 2 شکیں پڑھ کر نتیجہ نہیں نکالا جاتا، بلکہ پہلے معلوم کیا جاتا ہے کہ اعلیٰ حضرت نے مرشد کہا کس کو ہے۔ صفحہ نمبر 584 سے آپ نے عبارت پڑھی کہ اعلیٰ حضرت نے کہا یہ حقوق بعض قرآن کریم سے، بعض احادیث سے، بعض علماء دین سے ثابت ہیں، لیکن افسوس آپ نے آگے ڈنڈی ماری، یہ نہیں پڑھا کہ بعض ارشادات اولیاء سے ثابت ہیں، اور آپ نے منافقت کی۔ یہ جو 2 حقوق میں نے بیان کیے ہیں، اس پر جواب دیتے ہوئے انہوں نے ذکر کیا کہ یہ تمام حقوق صحیح ہیں، ان میں سے بعض قرآن سے بھی ثابت ہے، احادیث سے ثابت ہے، بعض کلمات علماء سے بھی ثابت ہے۔ اب سوال یہاں پر آپ کی دکان یوں چلنی نہیں تھی کہ اسی صفحے کے نیچے لکھا ہوا ہے کہ اعلیٰ حضرت جسے مرشد کہتے ہیں وہ مرشد وہ ہوتا ہے جو سنی صحیح العقیدہ ہو، جو فاسق معلن نہ ہو، جو بقدر ضرورت مسائل کا عالم ہو، جس کی سند حضور تک متصل ہو۔ اعلیٰ حضرت تو اسے
پیر اور مرشد مانتے ہیں، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اعلیٰ حضرت یہ بتا رہے ہیں کہ بدلے پیر زنا کرے، قتل کرے اور بڑے بڑے جرائم کرے، بڑے بڑے کبیرہ گناہ کرے، مرید نے خاموش رہنا ہے۔ کہ وہ یہ کہ آپ کا پیر اگر آپ کے سامنے آ جائے گا، آپ نے پھر آنکھیں بند کر لینی ہیں، پھر یہ سمجھنا ہے کہ وہ حق پر ہے، میں حق پر ہوں، وہ غلطی پر ہے، پھر بھی وہ افضل ہے۔ آپ نے اعتراض نہیں کرنا ہے، وہ بڑے سے بڑا کام کر دے، آپ نے سمجھ جانا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام والا واقعہ سمجھ جانا ہے، چاہے وہ قتل کر دے، چاہے عورتوں کے ساتھ زنا کر دے، لیکن آپ نے چپ رہنا ہے۔ کامران شہزاد صاحب، جو قتل کرے گا، جو زنا کرے گا، جو کبیرہ گناہ کرے گا، اعلیٰ حضرت نے صفحہ نمبر 584 پر بھی اور صفحہ نمبر 567 568 پر بھی یہ بتا دیا، وہ پیر تو ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ صرف دو شکیں پڑھ کر، دو عبارتیں پڑھ کر پورا اعلیٰ حضرت پر ایک پروپیگنڈا کھڑا کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں دیکھو یہ فتاوی رضویہ مکسچر ہے، یہ کسی جاہل کی بات بھی نہیں ہو سکتی۔ جناب، یہ کسی عالم کی ہی بات ہے، لیکن اسے سمجھنے کے لیے آپ کی طرح جاہل نہیں چاہیے، اسے سمجھنے کے لیے بھی کوئی اعلیٰ عالم چاہیے، کوئی سمجھنے والا عالم چاہیے۔ کوئی بغضی شخص اسے نہیں سمجھ سکتا، آپ کی طرح متعصب شخص اسے نہیں سمجھ سکتا۔ تو لہٰذا اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو تعصب کی عینک اتاریے، بغض اپنے دل سے نکالیے، پھر صفحہ نمبر 581 پڑھیے، 82 پڑھیے، اس سے پہلے 567 68 پڑھیے اور 584 پر ہی دیکھ لیجئے کہ اعلیٰ حضرت پیر مرشد مانتے کس کو ہیں۔